अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रिटायरमेंट पर ग्रुप इंश्योरेंस की रकम की वापसी बिल्कुल शुरू हो चुकी है। आप ये रूल्स पढ़ रहे हैं। पेमेंट ऑफ सम अश्योर्ड एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट और डेथ ऑफ एम्प्लॉइज। पहले ये सिर्फ दौरान सर्विस वफात की सूरत में रकम वापस होती थी, अब रिटायरमेंट पर भी वापस होना शुरू हो गई है, हो चुकी है। और हमारे बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए बड़ी खुशखबरी, 1987 से लेकर आज तक आप जब भी रिटायर हुए हैं, ग्रेड वाइज लमसम अमाउंट वापस होना शुरू हो चुका है। शेड्यूल आ गया है, ये भी देख लें, क्लियर लिखा हुआ है, पेमेंट ऑफ लमसम अमाउंट टू ऑलरेडी रिटायर एम्प्लॉइज। जो पहले से रिटायर हो चुके हैं मुलाजमीन, उनको एक भारी रकम की वापसी। किस तरीके से आपको ये रकम वापस मिलेगी, कहाँ अप्लाई करना है, ये भी पूरी डिटेल बताते हैं। फैमिली पेंशनर्स बिल्कुल अहल हैं जी। और ये रूल्स कहाँ पे तब्दील हो चुके हैं, कहाँ पे तब्दील होने जा रहे हैं। वफाकी मुलाजमीन के लिए भी अच्छी खबर है। अच्छा, ये बैनुअल फंड है या ग्रुप इंश्योरेंस है, दोनों में फ़र्क क्या है, ये भी आपको क्लैरिटी देते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी कुछ कन्फ्यूजन पाई जा रही है। कौन कौन से सूबों ने रूल तब्दील कर लिए। ये जो रूल्स हैं तब्दील जो हुए हैं, ये बलूचिस्तान हुकूमत ने तब्दील किए हैं, बलूच और खैबर पख्तूनख्वा ने किए हैं, और आज़ाद जम्मू कश्मीर ने किए हैं। यहाँ पे इन तीनों जगह पे बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद जम्मू कश्मीर, मैं आपको नोटिफिकेशन भी दिखाता हूँ। यहाँ पे रिटायरमेंट पर भी ग्रुप इंश्योरेंस की रकम वापस होना शुरू हो गई है जी। बिल्कुल, ये आज़ाद जम्मू कश्मीर का नोटिफिकेशन है। और बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने तो दोनों रूल तब्दील कर लिए, एक ग्रुप इंश्योरेंस का भी और बैनुअल फंड का भी। ये ग्रुप इंश्योरेंस है, ये देख लें, ये इन्होंने तब्दील किया है जी 2009 में। ग्रुप इंश्योरेंस का रूल पहले इन्होंने तब्दील किया है, अमेंडमेंट की है 2009 में। और ग्रुप इंश्योरेंस की रकम की वापसी पुराने जो रिटायरमेंट पर जो दी जा रही है उसका बाकायदा अमाउंट भी आ गया। ये देखें कंट्रीब्यूशन कितनी होगी ग्रेड वाइज, और अश्योर्ड सम ऑन रिटायरमेंट और अश्योर्ड सम ऑन डेथ। अच्छा, पहले इन्होंने ना 2009 में एक ही तरह का अमाउंट रखा था, और बाद में इन्होंने इसको तब्दील कर दिया 2011 में। 2009 में, ये 2009 का रूल है, यहाँ पे ग्रुप इंश्योरेंस की रकम जो वापस हो रही थी, ये रिटायरमेंट पर और डेथ पे एक ही थी। बाद में इसको 2011 में तब्दील कर लिया ये कि रिटायरमेंट पर रकम कम वापस हो रही है, और दौरान सर्विस अगर वफात होती है तो ज़्यादा हो रही है, इसको अब बढ़ा भी दिया गया है। अच्छा, ये जो है रकम वापस हो रही है, ये वाली पुराने पेंशनर्स को, ये ग्रुप इंश्योरेंस नहीं है, ये बैनुअल फंड है। जो बलूचिस्तान हुकूमत है उन्होंने दोनों रूल तब्दील किए, बैनुअल फंड का भी और ग्रुप इंश्योरेंस का भी। बैनुअल फंड का रूल तब्दील किया 2018 में, ये 2020 का ये नोटिफिकेशन है और 2018 से ये लागू है। यहाँ पे ये देखें, ये अमाउंट था जो आजकल मीडिया पे भी आ रहा है, ये फिक्स अमाउंट है जो ग्रेड वाइज वापस होगा और होना शुरू हो गया है। ये बैनुअल फंड का है और इसको बढ़ा दिया गया है, अब इसमें ये बढ़ा दिया गया है, ये बढ़ा दिया गया। जो मेरा व्हाट्सअप चैनल है वहाँ पे मैंने शेयर कर दिया है, इसमें काफ़ी इजाफा कर दिया गया। अच्छा, अब ये कुछ लोगों को समझने में मुश्किल हो रही है कि ग्रुप इंश्योरेंस और बैनुअल फंड क्या एक ही है, क्योंकि वफाक में एक्ट एक ही है 1969 का, लेकिन दोनों में फ़र्क है। वफाक में भी फ़र्क है। वफाक में इस वक्त क्या रूल चल रहे हैं, ग्रुप इंश्योरेंस की रकम कितनी वापस हो रही है, कब हो रही है, और बैनुअल फंड के क्या क्या बेनिफिट्स हैं, इस पर भी बात करते हैं। आप ज़रा एक बंदे की पे स्लिप है मेरे पास, ये देखें, ये सिंध का मुलाजिम है। ग्रुप इंश्योरेंस की जो डिडक्शन हो रही है उसका कोड अलहदा है, ये ग्रुप इंश्योरेंस, और बैनुअल फंड की जो डिडक्शन हो रही है उसका कोड अलहदा है, अमाउंट भी अलहदा है। तो फिर इनका बिल्कुल ये जब अलहदा अलहदा कटौती हो रही है तो इनकी अमाउंट भी अलहदा अलहदा वापस हो रही है। ये वफाक का है। ग्रुप इंश्योरेंस
اور بینولینڈ فنڈ، اماؤنٹ بھی علیحدہ علیحدہ ہے، اور یہ ایک ریلوے کے ہمارے ملازم ہیں، تو کٹوتی علیحدہ علیحدہ ہو رہی ہے اور ان کے بینیفٹس بھی علیحدہ علیحدہ ہیں۔ اگر ہم وفاق کی بات کریں تو وفاق میں جو گروپ انشورنس ہے، یہ سم انشور، یہ واپس ہو رہی ہے صرف دوران سروس وفات کی صورت میں، یہ لواحقین کو صرف مل رہی ہے۔ اچھا، کچھ ساتھی ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں کہ جی 5 سال ریٹائرمنٹ کے بعد بھی، نہیں، ایسا نہیں ہے، وفاق میں صرف لواحقین کو ملتی ہے، چاہے آپ ریٹائرمنٹ کے دوسرے دن فوت ہو جائیں، آپ کو لواحقین کو بھی کچھ نہیں ملے گا۔ دوران سروس اگر آپ کی وفات ہوتی ہے تو لواحقین کو ملے گا، ریٹائرمنٹ کے بعد وفات کی صورت میں لواحقین کو بھی کچھ نہیں مل رہا آج کے دن تک۔ 3,50,000 سے لے کر 10 لاکھ تک، یہ گریڈ وائز، یہ ہے گروپ انشورنس وفاق کی، جس میں اب یہ امینڈمنٹ ہونے جا رہی ہے، اس پہ بھی بات کرتے ہیں۔ اور یہ جو لم سم اماؤنٹ ہے، یہ وفاق میں کب ملتا ہے؟ بیماری کی وجہ سے ریٹائرمنٹ ہو یا معذوری کی وجہ سے ریٹائرمنٹ ہو، اور یہ گریڈ وائز، یہ دیکھ لیں یہ اماؤنٹ، یہ تو ہے جی وفاق کی بات۔ لیکن وفاق میں بھی اب بلوچستان کی طرز پہ اور کے پی کے طرز پہ امینڈمنٹ ہونے جا رہی ہے۔ یہ بل ہے، اسمبلی کے فورم پہ ہے، اور اس میں اب بحث بھی ہو رہی ہے، اور یہ کرنا اس لیے پڑے گا کہ سپریم کورٹ کی فائنل جب ججمنٹ آئی ہے، اس میں گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ ایگری کیا ہے کہ جی یہ جمع کرایا ہے جواب کہ ہم یہ رولز تبدیل کرنے جا رہے ہیں۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان کی انسٹرکشن ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کی فائنل ججمنٹ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں میرے پاس۔ الحمدللہ ہم ہوم ورک کر کے آتے ہیں، یہ سارے رولز جتنے بھی ہیں جو میرا واٹس اپ چینل ہے وہاں پہ میں نے شیئر کر دیے ہیں، آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جو وفاق کا رول ہے، جہاں پہ جو 2 طرح کی یہ گروپ انشورنس اور لم سم اماؤنٹ واپس ہو رہا ہے، دونوں، ایک بین الفنڈ سے دوسرا گروپ انشورنس پہ، تو یہ دیکھ لیں وفاق میں چونکہ مینول بھی ایک ہی ہے گروپ انشورنس کا اور بین الفنڈ کا، تو یہاں پہ رولز بھی ایک ہی جگہ پہ لکھے ہوئے ہیں۔ پیمنٹ آف سم ایشورڈ یہ ہے گروپ انشورنس، اور یہ صرف دوران سروس وفات کی صورت میں، اور یہ رول ایکٹ ہے 1969 کا۔ اور بین الفنڈ کا بھی یہی ایکٹ ہے، یہ پیمنٹ آف لم سم گرانٹ آن انویلڈ ریٹائرمنٹ، انویلڈ ریٹائرمنٹ پہ یہ رقم واپس ہو رہی ہے، یہ جو میں نے آپ کو یہاں پہ انہوں نے اردو میں بھی یہ بتایا ہے۔ تو یہ رول ہیں وفاق کے، لیکن وفاق کی بھی جلد انشاءاللہ امینڈمنٹ ان میں ہو جائے گی، اور یہ اسمبلی کے فورم پہ ہے۔ کے پی کے میں جو رول تبدیل ہوئے تو اس کے بعد انہوں نے سیٹلمنٹ کے لیے ایک یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا 2019 کا، یہ بھی بالکل اب کلیم اس کے بعد کلیم داخل ہو رہے ہیں یہ رول تبدیل ہونے کے بعد۔ اسی طرح آزاد کشمیر میں جو ہمارے سندھ کے ساتھی ہیں ان کے لیے بھی بہت اچھی خبر ہے کہ یہ جو پریس ریلیز آیا تھا اس میں جو ایگریمنٹ ہوا تھا، اب میٹنگ ہونے جا رہی ہے جی، یہ 9 تاریخ کا، یہ کل کا نوٹیفیکیشن ہے، 14 تاریخ کو میٹنگ ہے۔ اس میں یہ دیکھ لیں کلیئر لکھا ہوا ہے یہ کہ گروپ انشورنس بھی اس میں شامل ہے۔ یہ بینولینڈ فنڈ کا جو نمائندہ آئے گا وہ اس میں شرکت کرے گا اور پریزنٹیشن دے گا۔ یہ ڈیمانڈز بھی سندھ والوں کی، اس میں بالکل گروپ انشورنس کی رقم کی واپسی، یہ 4تھا نمبر جو پوائنٹ ہے، گروپ انشورنس اینڈ بینولینڈ فنڈ آفٹر ریٹائرمنٹ ٹو آل امپلائیز بی پی ایس 1 سے 22۔ یہ سندھ والوں نے کلیئر ڈیمانڈ رکھی ہوئی ہے، 14 تاریخ کو میٹنگ ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو اچھی خبر ملے گی۔ لیکن یہاں پہ حیرانگی ہو رہی ہے کہ یہ چارٹر آف ڈیمانڈ ہے جی ایپکا کا، آل کلرک ایسوسی ایشن کا، اس میں گروپ انشورنس کا ذکر ہی نہیں ہے۔ ہم یاد کراتے رہیں گے کہ یہ بھی آپ کی اپنی رقم ہے جس کی کٹوتی ہوئی ہے۔ وفاق میں امینڈمنٹ ہونے جا رہی ہے تو سندھ میں بھی ہونے جا رہی ہے، صرف پنجاب رہ جائے گا، حالانکہ لاہور ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ ہے۔ یہ دیکھیں، یہ جو فیصلہ ہے یہ لاہور ہائی کورٹ کا بھی ہے، سندھ ہائی کورٹ کا بھی ہے، تو تمام کورٹ، سپریم کورٹ کا بھی فیصلہ ہے، تو اس پر امن و عمل ہونا چاہیے۔ اور انشاءاللہ تعالی بہت جلد، جیسے بلوچستان حکومت اب ریٹائرمنٹ پہ رقم واپس کر رہی ہے، کے پی کے کر رہی ہے، اور بین الفنڈ فنڈ کی ایک بھاری رقم جو پرانے پینشنرز کو بھی مل رہی ہے، انشاءاللہ تعالی ملک بھر میں سب کو ملے گی۔ اچھا، جو ہمارے فیملی پینشنرز سوال کر رہے تھے
جی یہ دیکھ لیں یہاں پہ کلیئر ہے یہ کہ فیملیز کو بھی یہ ملے گا. گروپ انشورنس کی رقم جو ہے یہ اگر دوران سروس جن کی وفات ہو جاتی ہے ان کی فیملیز کو بھی ملیں گی, اور ریٹائرمنٹ پہ اگر انہوں نے نہیں لی رقم تو آپ انٹائٹل ہیں, تو آپ بھی اس کے اہل ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کریں, چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کر لیں, بیل آئکن کو پریس کر لیں. اللہ حافظ.